ایک معصوم سلسلہ کہ جس کی زندگی پر صد درصد پورا بھروسہ کیا جائے ہر لحاظ سے، اگر اس کو نمونہ عمل بنانا چاہیں تو پورا بھروسہ، اگر اس سے کچھ سننا چاہیں تو پورا بھروسہ، اگر اس سے دین لینا چاہیں تو پورا کے پورا بھروسہ. یہ سلسلہ رہا جناب آدم سے لے کر کے کہاں تک؟ رسول اللہ کے بعد امام حسن عسکری علیہ السلام کے، اس کے بعد یہ سلسلہ پھر نہیں معلوم یہ آپ کی نگاہ میں کتنا اہم مسئلہ ہے کہ اگر اس وقت یہ کہا جائے کہ ایک انسان ایسا ہو کہ جس سے ہم جو کچھ بھی چاہیں گے اس سے بالکل پورے بھروسے کی چیز ہمیں مل جائے گی، یعنی کسی بھی انسانی زندگی کے مسئلے کو کچھ بھی چاہا جائے پورے یقین کے ساتھ، پوری بھروسے، پورے بھروسے کے ساتھ ایک چیز مل جائے، جو چیز اہل بیت کو ممتاز کر دیتی ہے رسول اللہ کے بعد ہر ایک سے، وہ یہ ہے کہ اہل بیت کے پاس سے جو کچھ ملے گا پورے بھروسے کا ملے گا، اس پہ پھر ذرہ برابر شک و شبہ کی گنجائش نہیں رہ جائے گی. اور لوگوں نے بہت ساری خدمتیں انجام دیں، زحمتیں تھیں، قربانیاں دیں، لیکن اتنا بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. اس کی وجوہات ہیں، یہاں پہ کسی کی توہین کرنا مقصود نہیں ہے، لیکن اتنا بھروسہ نہیں. آخر دیکھیں ائمہ کے اتنے عظیم اصحاب ہیں لیکن ان کی زندگی کے بارے میں اتنی ریسرچ کرنی پڑتی ہے، کیوں؟ تاکہ جتنی باتیں ان کی لی جائیں وہ بھروسے والی مل جائیں، کرنی پڑتی ہے نا. اگر آپ جا کر، میں آپ سے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ جائیں ڈیٹیل میں، لیکن دیکھیں ہمارے مجتہدین فقہا اگر اتنی تحقیق، اتنی ریسرچ کرتے ہیں، اتنی تعداد میں، بڑی تعداد میں کتابیں لکھی گئیں تاکہ ایک انسان کو جب لیا جائے تو اس سے جو چیز ملے جس لمحے اس پر پورا بھروسہ کیا جا سکے. یہ سلسلہ امام حسن عسکری علیہ السلام پہ آ کر رک جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضور کا سلسلہ ختم ہوئے، وہ حضور کا سلسلہ جو اللہ کی نیابت کے حضور کا سلسلہ جناب آدم سے شروع ہوا تھا، وہ امام حسن عسکری علیہ السلام پہ آ کر ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہے امام، ہے نائب، ہے، لیکن حضور نہیں ہے. اور یہ ایک بہت بڑا، بہت بڑی محرومیت ہے، یعنی انسان کے لیے ایک بہت بڑی محرومیت ہے کہ محروم ہو گیا انسان ایک ایسے فرض سے کہ جس کے اوپر صد درصد پورا بھروسہ کیا جا رہا ہے. اور پھر یہ سلسلہ منتقل کیا جا رہا ہے ایک دوسرے سلسلے میں. اب یہاں پر فلسفی گفتگو نہ ہو کر میں صرف چند جملوں میں آسان کر کے ایک بات پیش کروں کہ وہ سلسلہ جو چلا آ رہا تھا اور آ کر امام حسن عسکری علیہ السلام پر رکا ہوا ہے اور اس کے بعد حضور غیبت میں تبدیل ہونے والی ہے، تو امام نے آ کر ایک نئے سلسلے کا آغاز ہونے والا ہے امام کے بعد، اور اس کے لیے امام تیار کر رہے ہیں، اس کے لیے امام وصیتیں کر رہے ہیں، اس کے لیے امام حدیثیں بیان کر رہے ہیں، اس کے لیے امام تمام لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ ان صفات کے ساتھ اگر کوئی ملے تو فلی العوام یقلدو، عوام کو چاہیے کہ اگر اس کو معصوم سلسلہ اس کے پاس نہیں ہے تو عوام اپنے آپ کو جوڑ کے رکھے. کس سے جوڑ کے رکھے؟ جن کے اندر یہ صفات پائی جاتی ہیں. یہ حدیث آپ کی نگاہوں کے سامنے، من کان من الفقہاء عیسائن لنفسہ حافظ الدین مخالف الحوا متعین امر مولا فل العوام یقلدو. کیوں؟ اس لیے کہ ایک نئے سلسلہ، ایک نیا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے. رک نہیں جانا ہے، منہدم نہیں ہو جانا ہے، ختم نہیں ہو جانا ہے، یہاں سے سلسلہ ٹھہر نہیں جانا ہے. یہاں سے وہ نورانیت کے جو سلسلہ جاری تھا وہ نورانیت کامل تاریکی میں تبدیل نہیں ہو جانا ہے کہ بالکل تاریک ہو جائے اور پھر اس تاریکی کے بعد انسان صرف جتنے سال ہے وہ خالی حیرت میں گزارے. نہیں، ایک نورانیت کے سلسلہ رک رہا ہے لیکن ایک نئے نورانیت کے سلسلے سے متصل کر کے. اور امام حسن عسکری علیہ السلام کا یہاں پر کام تھوڑا زیادہ بڑا ہو جاتا ہے، زیادہ اہم ہو جاتا ہے کہ اس سلسلے کو متعارف کرا کے جائے اور اس طریقے سے متعارف کرا کے جائے کہ اس میں پھر مشکل پیش نہیں آئے.